اللہ تمہیں ان قریب جنت میں ایسی عالی شان زندگی دے گا جو مرضی شکل بنا لینا. وہاں ایک جمعہ بازار لگے گا, عجیب حدیث سنو آپ, وہاں ایک جمعہ بازار, ہر جمعہ اللہ کا دیدار ہوگا. یہاں اپنے حبیب کے سانچے میں آ جاؤ, اس کے سانچے میں آ جاؤ, اس کے صفات میں آ جاؤ, اس کے اخلاق میں آ جاؤ, اس کے کردار میں آ جاؤ, ان کے لین ان آپ کی تجارت, آپ کی صداقت, آپ کی شجاعت, آپ کی سخاوت, آپ کی محبت, آپ کا درگزر, آپ کا معاف کرنا, آپ کا اللہ کے لیے دھڑکنا, امت کے لیے بے چین بے قرار ہونا, ان میں سے ایک ذرہ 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 ہم اپنے اندر پیدا کر لیں تو نہ کہے گا میرے نبی کے مشابہ چل چلتے نو کیا کرنا. ایک جمعہ بازار لگے گا جنت میں, جمعہ بازار جنت میں, جمعہ ادھر جمعہ بازار نہیں لگتے تو جمعہ بازار لگے گا, یہ ہوگا اللہ کا دیدار. ہر جمعہ جنت والوں کو اللہ کا دیدار ہوگا, لیکن جو جنت الفردوس والے ہیں وہ بڑے خوش قسمت ہیں, ان کو روزانہ دن میں دو دفعہ اللہ کا دیدار ہوگا, صبح بھی ہوگا شام بھی ہوگا. اور ابو بکر پہ قربان جاؤں, میرے نبی نے کہا ان اللہ یتجلی للناس عامۃ ولابی بکر خاصۃ, جنت والوں کو دیدار عام کرائے گا اور ابو بکر کو دیدار خاص کرائے گا. دیدار خاص. تو میرے بھائیو, میرے نبی نے فرمایا ایک اللہ کا دیدار ہوگا, دیدار کے بعد واپسی ہوگی, واپسی پر جمعہ بازار ہوگا, عورتوں کا الگ مردوں کا الگ, اس میں ہر چیز ہوگی لیکن ایک اسپیشل چیز ہوگی, بڑی خوبصورت تصویریں لگی ہوں گی, بہت عالی شان خوبصورت تصویریں, اس کے نیچے لکھا ہوگا اگر آپ مجھے پسند فرمائیں تو میں آپ کے چہرے میں تبدیل ہو سکتی ہوں. ہر تصویر کے نیچے عورتوں کے بازار میں الگ, مردوں کے بازار میں الگ. اگر مجھے کوئی تصویر پسند آتی ہے, آپ کو کوئی تصویر پسند آتی ہے, آپ کہتے ہیں مجھے یہ تصویر بڑی اچھا لگ رہی ہے, میرا جی چاہتا ہے میری شکل ایسی ہو جائے, ایسی ہو جائے منہ میں ہو اور آپ کی شکل ویسے ہو چکی ہو. اور ادھر ایمان والی عورت, یہ حوروں کے لیے نہیں, ایمان والی عورتوں کے لیے ہوگا, وہ جاتی ہے وہ کہتی مجھے یہ شکل بڑی اچھی لگ رہی, وہ ابھی اچھی لگ رہی ہے کہے گی تو اس کا یہ چہرہ اس کے اندر تبدیل ہو جائے گا. جب یہ دونوں میاں بیوی جنت میں آئیں گے تو ایک دوسرے کو اسی طرح پہچانیں گے جیسے پہلے, یہ نہیں ہوگا کہ تھی کون ہو کتوں آ گئے, وہ کہ بی بی تو کتوں آ گئی ہیں تو کون ہے, وہ ایک دوسرے کو پہچانیں گے پوری طرح کہ میری بیگم ہے اس کی شکل ایسی بن گئی, وہ کہ یہ میرا میاں ہے اس کی شکل ایسی بن گئی, جیسی مرضی شکلیں بنا لینا, جیسے مرضی بال بنا لینا, جی مرضی کر لے جی, ایتھے اپنے رب دی مرضی پوری کر لو. اور میرے رب دی مرضی ہے محمد الرسول اللہ, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کہ لوح قلم تیرے.